ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. جس کی شادی کرنے کی طاقت نہیں ہے اس کو روزہ رکھنا چاہیے, کیونکہ یہ روزہ اس کے لیے اس کی شہوت کو کنٹرول کرنے کا سبب ہے, اس روزے سے اس کی شہوت کنٹرول ہو, یہ اس کے لیے حل ہے جس کے پاس شادی کے اخراجات نہیں ہیں.